أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد صلوا صلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما جو لوگ کافر ہوئے اور روکا اللہ کے راستے سے وہ بہک کر دور جا پڑے جو لوگ کافر ہوئے اور حق دبا رکھا ہرگز اللہ بخشنے والا نہیں ان کو اور نہ دکھلاوے گا ان کو سیدھی راہ مگر راہ دوزک کی رہا کرے اس میں ہمیشہ اور یہ اللہ پر آسان ہے اے لوگو تمہارے پاس رسول آ چکا ٹھیک بات لے کر تمہارے رب کی سو مان لو تاکہ بھلا ہو تمہارا اور اگر نہ مانو گے تو اللہ ہی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمینوں میں اور ہے اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا۔ پچھلی آیتوں میں اللہ رب العزت نے منافقین اور اہل کتاب یہودیوں کا تذکرہ کیا، ان آیات میں اللہ رب العزت نے کافروں کا تذکرہ کیا۔ کفر کے معنی ہے چھپانے کے، یعنی جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے وہ سات چیزیں ہیں، ان میں سے کسی ایک چیز کا انکار کرنا اور کسی ایک سے اپنی گواہی کو چھپانا، اس کو کفر کہتے ہیں۔ یہ کفر بہت بڑا گناہ ہے اور کفر کی سزا جہنم ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، کہ جس نے کفر کیا وہ جہنم کا مستحق بن جاتا ہے۔ دو ہی گناہ ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے انسان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کا مستحق بن جاتا ہے، ایک کفر اور دوسرا شرک۔ شرک کہتے ہیں اللہ رب العزت کی ذات اور صفات میں کسی کو شریک کرنا۔ مشرک کی بھی کبھی بخشش نہیں ہوگی، وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ جہنم کے اندر رہیں گے۔ دنیا کے اندر اگر کافر اور مشرک اچھی زندگی گزارے، مسلمانوں کو ان کی اچھی زندگی کو دیکھ کر بہک جانا نہیں چاہیے، بلکہ وہ اس بات پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں کہ اللہ رب العزت نے مجھ کو ایمان جیسی دولت عطا فرمائی۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ، اپنی نظروں کو ان کی طرف اٹھا کر مت دیکھیے، ان کے ساز و سامان کی طرف اٹھا کر مت دیکھیے کہ ہم نے ان کو کیا چیزیں دی، کیا نعمتیں دی۔ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کے مستحق بن جانے والے ہیں اور دنیا ہی ان کی جنت ہے۔ بلکہ مسلمان تو اس نعمت پر شکر ادا کریں کہ اللہ رب العزت نے مجھ کو ایمان کی دولت سے نوازا۔ ایک مضمون میں نے پڑھا، اس کے اندر عجیب بات لکھی ہوئی تھی کہ اگر ایمان والے کافروں کے دل پر مطلع ہو جائے، کافر کے دل کی بات کو جان لے، خدا کی قسم ساری زندگی اگر وہ ایمان کی دولت پر شکر ادا کرتا رہے تو پھر بھی یہی سمجھے گا کہ میں نے اس نعمت کا شکر ادا نہیں کیا۔ ایمان کی دولت ایسی ہی ہے، ایمان کی برکت سے جو سکون اور اطمینان انسان کے دل میں اللہ رب العزت کی طرف سے بھرا ہوا ہوتا ہے، کافر تو ادراک اور احساس بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن بہت سے مسلمان دنیا کی ظاہری چمک اور دمک کو دیکھ کر بہک جاتے ہیں اور یہ سمجھ بیٹھ جاتے ہیں کہ ان کے پاس اتنی نعمتیں ہیں اور اتنی دولتیں ہیں، کچھ انہی کے پاس ہم کو نظر آ رہا ہے، تو گویا کہ نعوذ باللہ اللہ ان سے راضی ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ جس کو اللہ رب العزت نے ایمان کی دولت سے نواز دیا اللہ اس سے راضی ہے۔ کفر کرنا اور پھر ساتھ ساتھ یہ جرم کرنا کہ وہ اللہ رب العزت کے راستے سے روک رہے ہیں، تو وہ بڑی گمراہی کے اندر ہے، وہ اپنے آپ کو عقل مند نہ سمجھے،
اور مسلمان بھی ان کو عقل مند نہ سمجھے۔ چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے نہیں بلکہ پہلے سے یہ ہوتا رہا ہے کہ جو کافر اور مشرک ہوتے رہیں وہ ساتھ ساتھ دوسروں کو ورغلا کر اللہ کے راستے سے ہٹاتے رہیں، حتیٰ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی نبوت کا اعلان کیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں بہت سے لوگ اسلام میں داخل ہوئے، حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ، حضرت خباب ابن الارت رضی اللہ عنہ، حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ اور بہت سے صحابہ کرام آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک ہاتھوں پر مسلمان ہوئے، تو ان ظالموں نے یہ بھی نہ دیکھا کہ ان کے پاس تو کچھ نہیں ہے، کھانا کھانے کے لیے ان کے پاس نہیں ہے اور اپنی ضروریات یہ خود مہیا نہیں کر سکتے، انہوں نے ان کی کمزوری کا بھی ادراک نہیں کیا، اس کے اوپر بھی رحم نہیں کیا، بلکہ انہوں نے ان کو مارنا شروع کر دیا اور ان کو اللہ کے راستے سے روکنا شروع کر دیا۔ اسی زمانے سے آج تک یہی ہوتا چلا آ رہا ہے کہ جو لوگ کافر ہوتے ہیں، مشرک ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ یہ تدبیریں کرتے رہتے ہیں کہ ہم کسی طرح مسلمانوں کو بہکا کر ان کے دین سے ہٹا دیں، اور آج کے زمانے میں یہ کوششیں تیز سے تیز تر ہوتی چلی جا رہی ہے، اور اس کا بارہا تجربہ بھی ہو رہا ہے کہ جو مسلمان اپنے ایمان پر جمے ہوئے ہیں وہ تو ان کافروں کے پکے دشمن ہیں، دور دور تک ان کے دل میں ایسے مسلمانوں کے لیے محبت نہیں ہے، وہ مسلمان کہ جو ان کے گن گا رہے ہیں، ان کی تعریفیں کر رہے ہیں، حکومتوں کی باتیں بڑھا چڑھا کر پیش کر رہے ہیں، تو پھر یہ وہ مسلمان ان کے اپنے ہیں، ان مسلمانوں کو یہ عہدوں سے بھی نواز رہے ہیں، مال و دولت سے بھی نواز رہے ہیں، حتیٰ کہ ایسے مسلمانوں کو دین اسلام سے ہٹانے کے لیے یہ اپنی لڑکیاں دینے سے بھی گریز نہیں کر رہے ہیں، اور یہ بالکل برحق بات اور سچی بات ہے۔ میڈیا کے اوپر کتنے مسلمان ایسے ہیں آپ سمجھتے ہوں گے کہ انہوں نے ان کی تعریفیں کی، انہوں نے ان کو بڑے بڑے عہدوں سے نوازا اور بڑے بڑے ڈیبیٹ کے اندر ان کو شامل کیا اور ان کی تعریفیں کی، تو اس سے پتہ چل یہ رہا ہے کہ ان کا مقصد مسلمانوں کو اللہ رب العزت کے دین سے ہٹانا ہے، اللہ رب العزت سے ان کا تعلق توڑوانا ہے۔ یاد رکھیں، اگرچہ ان کے پاس دولتیں ہیں، اگرچہ ان کے پاس حکومتیں ہیں، لیکن خدا کی قسم یہ عقل مندی نہیں ہے، بلکہ جو لوگ کفر کے راستے پر چل رہے ہیں اور اس راستے پر چل رہے ہیں کہ جس راستے پر چل کر یہ اللہ کے راستے سے روک رہے ہیں، تو ان کا راستہ گمراہی کا راستہ ہے، اور گمراہی کا راستہ سیدھا جہنم کے اندر جاتا ہے، تو ایسے لوگ جہنم کے مستحق بن جاتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ بہت سے تو کافر اور مشرک ایسے ہوتے ہیں کہ جو مسلمانوں کو اللہ رب العزت کے راستے سے ہٹانے والے ہوتے ہیں، لیکن بہت سے مسلمان بھی ایسے ہیں کہ جو انسانوں کو اللہ کے راستے سے ہٹاتے ہیں۔ اس کی مثال آپ اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ جن ماں باپ کے دلوں میں دنیا کی محبت بھری پڑی ہے اور ان کے دلوں میں دنیا کی مال و دولت ہی سب کچھ ہے، دنیا کی نوکریاں، دنیا کے عہدے ہی سب کچھ ہے، وہ اپنی اولاد کو اللہ رب العزت سے ہٹا رہا ہے، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس نے اپنی اولاد کو کلمہ تک نہ سکھلایا، اپنی اولاد کو نماز سے واقف نہ کرایا، اپنی اولاد کے سامنے اللہ اور اس کے رسول کا تعارف نہ کروایا، اپنی اولاد کے سامنے صحابہ کرام کا تعارف نہ کروایا۔ تو جو والدین ایسے ہیں، جو ذمہ دار ایسے ہیں کہ دنیا کے لیے تو خود بھی محنت کر رہے ہیں اور اپنی اولاد کے ذریعے بھی محنت کروا رہے ہیں، لیکن دینی معاملے میں ان کا رویہ یہ ہے، اللہ کو بھلا دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھلا دیا، اور صحابہ کرام کی تاریخ سے ان کو جاہل رکھا، اسلام کی تاریخ سے ان کو جاہل رکھا۔ یاد رکھیں، ایسے مسلمان بھی
اللہ رب العزت کے راستے میں رکاوٹ ہے، یہ الگ بات ہے کہ ان مسلمانوں کے لیے جہنم کی سزا تو نہیں ہوگی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، لیکن یہ ضرور ہوگا کہ قیامت کے دن جب اللہ رب العزت کے سامنے پیشی ہوگی تو ان کے بچے، اولادیں، ماتحت اللہ رب العزت کے سامنے ان کا گریبان پکڑ کر کھڑا کریں گے اور اللہ رب العزت سے کہیں گے، اے اللہ میں تو اس کے ماتحت تھا، آپ نے اس کی ذمہ داری میں مجھ کو دنیا میں بھیجا تھا لیکن اس نے مجھ کو دین کا تعارف نہ کروایا، آپ کا تعارف نہ کروایا، آپ کے نبی کا تعارف نہ کروایا، جس کی وجہ سے میں نے گمراہی کے اندر زندگی گزاری، اور کہیں گے ربنا آتہم ضعفین من العذاب، اے اللہ ان کو دوگنا عذاب دیجئے۔ تو بتلائیے اگر اس وقت اللہ رب العزت نے اس مقدمے کے مطابق فیصلہ کر لیا تو ماں باپ کیا جواب دے سکتے ہیں، اللہ رب العزت کے راستے سے رکاوٹ بننے والے کیا جواب دے سکتے ہیں؟ یہ تو وہ رویہ ہے کہ جو آج عام مسلمانوں میں پایا جا رہا ہے، اس کے علاوہ بہت سے مسلمان ایسے ہیں کہ جو فلمیں بنا رہے ہیں، فلموں میں کام کر رہے ہیں، وہ اللہ رب العزت کے راستے سے رکاوٹ بن رہے ہیں۔ بہت سے مسلمان ایسے ہیں کہ جو نعوذ باللہ مذہب اسلام کے اندر ہی عیب نکال رہے ہیں، ان کی باتوں کو سن کر بہت سے لوگ مذہب اسلام سے ہٹنے والے ہیں۔ نعوذ باللہ بہت سے مسلمان ایسے ہیں کہ جو شریعت کے قانون کے اندر نقص نکال رہے ہیں، ان کی باتوں کو سن کر بہت سے مسلمان دین اسلام سے دور ہٹ رہے ہیں، یاد رکھے وہ بھی اسی سزا کے مستحق ہیں۔ بلکہ مسلمان کو تو ایسا ہونا چاہیے کہ وہ خود بھی اللہ رب العزت سے جڑیں اور دوسروں کو بھی اللہ رب العزت سے جوڑیں۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ جو انسان خود بھی اللہ رب العزت سے جڑتا ہے اور دوسروں کو اللہ رب العزت سے جوڑتا ہے۔ حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ اللہ رب العزت میدان حشر میں تخت لگائیں گے، کرسیاں بچھوائیں گے اور ان کے اوپر انبیاء کرام، شہداء کرام، صالحین، اللہ کے خاص بندے ان کے اوپر تشریف فرما ہوں گے، اور جو کرسیاں خالی پڑی ہوئی ہوں گی اللہ رب العزت ان کرسیوں پر ایسے لوگوں کو بٹھائیں گے کہ جو دنیا کے اندر خود بھی اللہ رب العزت سے جڑتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو بھی اللہ رب العزت سے جوڑتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے جوڑنے کے لیے چاہے ناگوار واقعات پیش کیوں نہ آئے ان کو برداشت کر لینا چاہیے، کوئی غصے کا اظہار کر رہا ہے ان کو برداشت کر لینا چاہیے، کوئی غلط باتیں کہہ رہا ہے ان کو سن لینا چاہیے، اور نظر اس بات پر رہنی چاہیے کہ اللہ رب العزت مجھ کو اس کے بدلے میں قیامت کے دن عزت عطا فرمائے۔ ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ قد ضلوا ضلالا بعیدا ان الذین کفروا وظلموا لم یکن اللہ لیغفر لہم، جو لوگ کافر ہوئے اور حق دبا رکھا ہرگز اللہ بخشنے والا نہیں ان کو اور نہ دکھلاوے گا ان کو سیدھی راہ، مگر راہ دوزخ کی رہا کرے اس میں ہمیشہ، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ اللہ رب العزت جس کے بارے میں یہ فیصلہ کر لیں کہ میں اس کو جہنم کے اندر ڈالوں گا، اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہوگا دنیا کے اندر، چاہے وہ کتنا بڑا فرعون کیوں نہ بنا پھرتا ہوں۔ یا ایہا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم، پچھلی آیت میں یہودیوں نے ایک سوال کیا اللہ کے نبی علیہ السلام کی نبوت کے بارے میں، اللہ رب العزت نے اس کا جواب اس طرح دیا کہ یہ اللہ کے نبی اور پیغمبر ہیں، پہلے نبیوں کے اوپر وحی آئی تھی، ان کے اوپر بھی وحی آئی ہے، اور وحی نبی کے اوپر آتی ہے، غیر نبی پر وحی نہیں آتی، اس لیے جب اللہ کے نبی علیہ السلام کی نبوت دلائل سے ثابت ہوئی تو اس آیت میں اللہ رب العزت نے دنیا کے تمام انسانوں کو، چاہے وہ کافر ہو، مشرک ہو، یہودی ہو، عیسائی ہو، عربی ہو، عجمی ہو، کالا ہو، گورا ہو، مشرق میں بسنے والا ہو اور مغرب میں بسنے والا ہو، ہر طرح کے انسانوں کو اللہ رب العزت نے اعلان کر کے یہ کہا کہ تمہارے پاس رسول آ گئے جو آخری پیغمبر ہیں، آخری رسول ہیں، ان کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، اور اس زمانے میں اسی رسول کی باتوں کو اپنا کر کامیابی ملے گی،
انہی کی اتباع سے نجات ملے گی، ان کے علاوہ اگر کسی کی بات مانی جائے گی، کسی کی اتباع کی جائے گی تو وہ گمراہی ہوگی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بھی ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت نے مجھ کو آخری نبی بنا کر بھیجا، انا خاتم النبیین ولا نبی بعدی، میں تمام نبیوں میں سب سے آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ اور یاد رکھیں، اگر موسیٰ علیہ السلام بھی میرے زمانے میں آتے تو ان کو بھی میری اتباع کیے بغیر کوئی چارہ نہیں تھا، ان کو بھی میری اتباع کرنی پڑتی۔ اور اس کا تجربہ، اللہ رب العزت قیامت کے قریب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیج کر کرا دیں گے کہ وہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی اتباع میں زندگی گزاریں گے، ان کے قانون کے مطابق زندگی گزاریں گے۔ تو جب اللہ کا پیغمبر تمہارے پاس آ گیا اور سب باتیں حق لے کر آیا، اللہ کے نبی علیہ السلام جتنی باتیں لے کر آئے وہ سب کی سب برحق ہیں، سچی ہیں، آپ علیہ السلام نے جتنے احکام بتلائے اللہ رب العزت کی طرف سے وہ بھی برحق ہیں، آپ علیہ السلام کے جتنے معجزے تھے وہ سب برحق ہیں۔ تو جب اللہ کے نبی برحق اور اللہ کے نبی علیہ السلام جس قانون کو لے کر آئے وہ بھی برحق، تو اے انسانوں، اگر تم کامیابی چاہتے ہو تو اللہ رب العزت اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ، فآمنوا خیر لکم، تو تم ایمان لے آؤ، یہ تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ ایمان لانا یہ مستقل خیر ہے، اور ایمان کے سبب سے ہمیشہ ہمیشہ کے عذاب سے بچنا، اور ایمان کے سبب سے ہمیشہ ہمیشہ کی نعمتوں کا مستحق بن جانا، یہ بہت بڑی خیر ہے۔ ایمان کے سبب سے اللہ کے نبی علیہ السلام کے مبارک ہاتھوں حوض کوثر کا جام پینا، یہ مستقل خیر ہے۔ اور ایمان کے سبب سے اللہ رب العزت سے ملاقات کا ہو جانا، اللہ رب العزت کا دیدار ہو جانا، اللہ رب العزت سے آمنے سامنے بات چیت کرنا، یہ مستقل خیر ہے۔ ایمان ایسی دولت ہے جو خیر ہی خیر ہے۔ ساری دنیا کے انسانوں کو یہ پیغام ہے کہ وہ ایمان لائے، یہی ان کے لیے بہتر ہے۔ اگر وہ ایمان کے بغیر اس دنیا سے چلے گئے تو ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، بہت سے کافر یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اللہ پر ایمان لے آئیں گے تو اللہ رب العزت کی عظمت و جلال میں زیادتی ہو جائے گی، اور اگر ہم ایمان نہ لائے تو اللہ رب العزت کی عظمت اور جلال میں کمی آ جائے گی۔ اللہ فرماتے ہیں کہ یاد رکھے، اگر کوئی انسان کفر کر رہا ہے، کوئی انسان شرک کر رہا ہے، اللہ رب العزت کے کسی حکم کا انکار کر رہا ہے، تو اللہ رب العزت کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ تمام آسمان کی چیزیں، تمام زمینوں کی چیزیں اللہ رب العزت کی ملکیت ہے۔ اگر ساری کی ساری چیزیں اللہ رب العزت کی عبادت میں مشغول ہو جائے، اللہ کی عظمت اور جلالت میں ذرہ برابر زیادتی نہیں ہو سکتی۔ اور اگر سب کے سب کافر اور مشرک ہو جائے تو اللہ رب العزت کی عظمت اور جلال میں ذرہ برابر کمی نہیں ہو سکتی، بلکہ اللہ رب العزت کی اتنی ساری مخلوق ہے کہ جو اللہ رب العزت کی عبادت میں ہمہ تن مشغول ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بیت اللہ کے بالکل اوپر، آسمانوں کے اوپر ایک بیت المعمور ہے، جہاں روزانہ 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں اور طواف کرتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ اور جب سے یہ دنیا بنی ہے اسی وقت سے وہ عبادت میں مشغول ہے، جو ایک مرتبہ داخل ہو گیا وہ دوبارہ قیامت تک اس کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، جو ہمیشہ ہمیشہ ہر وقت مشغول رہتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ چار انگلی رکھنے کے برابر بھی وہاں جگہ نہیں ہوتی۔ یہ تو اللہ رب العزت کی عبادت کرنے والے وہ فرشتے ہیں، اور کائنات کے اندر دیکھیں جتنے جانور ہیں سب اللہ رب العزت کی عبادت میں مشغول ہیں، جتنے چرندے، پرندے، درندے ہیں سب اللہ رب العزت کی عبادت میں مشغول ہے، جتنے درخت ہیں، پیڑ پودے ہیں سب اللہ رب العزت کی عبادت میں مشغول ہے، اور چٹان، پتھر،
پہاڑ یہ سب اللہ رب العزت کی عبادت میں مشغول ہے۔ اے لوگو، اگر تم اللہ رب العزت کا انکار کرو گے اور اس کی عبادت سے دور بھاگو گے تو اپنا ہی کچھ بگاڑو گے، اللہ رب العزت کی عظمت اور جلال میں ذرہ برابر تم کمی نہیں کر سکتے۔ وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اگر نہ مانو گے تو اللہ ہی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور ہے اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا۔ اللہ کو سب معلوم ہے کہ کون میری عبادتوں میں مشغول ہیں اور کون مجھ سے دور بھاگ رہا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العزت کے راستے سے لوگوں کو ہٹانے والے نہ بنے بلکہ اللہ رب العزت سے جوڑنے والے بنے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو آخری نبی مانے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سچا اور برحق رسول مانے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو تعلیمات لے کر آئے ہیں ان سب کو برحق سمجھے، ان اسی کے اندر اپنی کامیابی اور نجات سمجھے، اسی کے اندر اپنی خیر سمجھے، اور ساری زندگی اسی پر رہ کر گزار دیں۔ اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی توفیق